ऐसा हमारा है भरम, किसी से गम नहीं है कम, करे हमारा सर जो हम नहीं किसी में इतना दम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौहो कलम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौहो कलम तेरे हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आज की वीडियो में बहुत अहम वीडियो है। जितनी वीडियो मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बना रहा हूँ आज के दौर के लिए बहुत अहम है, और आज की वीडियो बिलखुसूस बहुत अहम है, क्योंकि आज की वीडियो में मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो एतराज़ात होते हैं मैं उनका अपनी ताकत के मुताबिक जवाब देने की कोशिश करूंगा। इंशाअल्लाह इस वीडियो को अगर आप जहन में बिठा लेंगे, इंशाअल्लाह कोई बदअक़ीदा आपको गुमराह नहीं कर सकेगा। यूं तो बेशुमार वाहियात एतराज़ात हैं, लेकिन खास जो अहम एतराज़ है उनका जवाब दे रहा हूं। मुनकरीन मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एतराज़ करते हैं कि इस दीन को तुम ईद क्यों कहते हो, ईदुल अयाद क्यों कहते हो। हम जो कहते हैं ना मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईद है, मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम क्या कहते हैं, ईद है, और ईदों की ईद है, तो इस पर ये जवाब देते हैं कि तुम ईद क्यों कहते हो। असल ईद का माना खुशी के हैं, ईद का माना खुशी के हैं, और ईदुल अयाद हम इसको क्यों कहते हैं ये सुन लो। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, इससे पहले की वीडियो में भी मैंने कहा है, फिर एक मरतबे दोहरा देता हूं, अक्लमंद को काफी है एक इशारा, नादान को काफी ना दफ्तर ना रिसाला। ए इस्लाम के मुक़द्दस शहजादों, जरा गौर से सुनो। मुनकरीन से भी मैं गुजारिश करता हूं कि तवज्जो से सुने। सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शब मीलाद में तशरीफ ना लाते तो क्या हमें ईमान मिलता, क्या हमें कुरान मिलता, क्या हमें रमज़ान मिलता, क्या ईद उल फितर मिलती, ईद उल अजहा मिलती। जितनी नेमतें अल्लाह ने हम मुसलमानों को अता फरमाई हैं उनमें सबसे बड़ी नेमत ईमान है, और ईमान के बाद ही रमज़ान है, कुरान है, ईद उल फितर है, ईद उल अजहा है। ये सब नेमतें मिली हैं तो मीलाद मुस्तफ़ा के सदक़े में मिली हैं। इसीलिए हम कहते हैं ये इस्लाम की तीसरी नहीं पहली ईद है, क्योंकि अगर रबीउल अव्वल में सरकार तशरीफ ना लाते तो ना हम ईद उल फितर मना सकते, ना ईद उल अजहा मना सकते। इसीलिए ये इस्लाम की तीसरी ईद नहीं बल्कि इस्लाम की पहली ईद है। इसी ईद के सदक़े में सारी ईदें हमें अल्लाह तबारक व तआला ने अता फरमाई है। दूसरा एतराज़ ये करते हैं कि ईदें तो दो हैं, रमज़ान और बकरीद, ये तीसरी ईद कहाँ से आ गई। तो मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, सुनन इब्ने माजा शरीफ की हदीस पाक है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जुमा भी ईदुल मोमिनीन है, यानी जुमा का दिन भी मुसलमानों के लिए ईद है। और वजह क्या है, जुमा के ईदुल मोमिनीन होने की वजह क्या है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं जुमा के दिन पहले नबी, पहले बशर आदम अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ भी लाए, और इसी जुमा के दिन दुनिया से आप तशरीफ भी ले जाते हैं। तो उलमा इरशाद फरमाते हैं जब एक नबी आदम अलैहिस्सलाम, पहले नबी आदम अलैहिस्सलाम की विलादत का दिन जुमा है, और उनकी पैदाइश की निस्बत से अल्लाह के रसूल ने जुमा को ईदुल मोमिनीन कहा है। तो जब एक नबी की पैदाइश का दिन जुमा को ईदुल मोमिनीन कहते हैं, तो सैयदुल अंबिया की पैदाइश के दिन को ईदुल अयाद क्यों न कहा जाए। जितने अंबिया तशरीफ लाए मीलाद मुस्तफ़ा के सदक़े में तशरीफ लाए, जितनी ईदें हमें अल्लाह ने अता फरमाई मीलाद मुस्तफ़ा के सदक़े में अता फरमाई, तो जब जुमा का दिन आदम अलैहिस्सलाम की विलादत की निस्बत से ईद कहा जा सकता है, तो सैयदुल अंबिया की विलादत के दिन ईद क्यों नहीं कहा जा सकता। अल्लाह अक़ल सलीम अता फरमाए। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, और एक गौर की बात यह है, जुमा के दिन आदम अलैहिस्सलाम तशरीफ भी लाते हैं, और जुमा के दिन ही दुनिया से विसाल फरमा जाते हैं। लेकिन फिर भी अल्लाह के रसूल फरमाते हैं जुमा का दिन ईद का दिन है। यहीं से मालूम हो गया कि कुछ लोग जो धोखा देते हैं ना, 12 रबीउल अव्वल को आए, 12 रबीउल अव्वल को चले गए दुनिया से हुजूर, तो ईद कहते हैं। यहीं से मालूम हो गया
کہ ولادت کے دن کو عید کہا جاتا ہے. انما الاعمال بالنیات، ہر عمل کا دار و مدار نیت پہ ہے. تو ہم پیدائش کی خوشی مناتے ہیں، 12 ربیع الاول میں میلاد کی خوشی مناتے ہیں، اسی لیے ہم اس کو عید الاعیاد کہتے ہیں. میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، تو اس طرح ہر جمعہ جب عید ہوئی تو سال بھر میں 52 جمعہ آتے ہیں. یہ تو کہتے ہیں کہ 2 عیدیں ہیں، لیکن نہیں معلوم کیا پڑھتے. حدیث کی کتاب میں نے ثبوت پیش کر دیا کہ سال بھر میں 52 جمعہ آتے ہیں، 52 عیدیں ہوتی ہیں. 52 عیدیں، یہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ، یہ 2 ملا کے 54 عیدیں ہو گئی. آپ اندازہ لگاؤ، 2 عیدیں کہہ رہے تھے، یہاں تو 54 عیدیں نکل آئیں. میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، اب یہ کہتے ہیں کہ بخاری شریف میں ہے کیا؟ اب ایک اعتراض کا جواب دیتے ہیں تو دوسرا، دوسرے کا دیتے ہیں تو تیسرا، یعنی یہ صرف سوالیہ جماعت ہے. یہ ماننے کے لیے سوال نہیں کرتے. اچھی طرح ذہن میں بٹھاؤ سنیو، یہ وہابی ماننے کے لیے سوال نہیں کرتے، تمہارے ذہن کو منتشر کرنے کے لیے سوال کرتے ہیں. قرآن میں ہے کیا پوچھتے ہیں، جب قرآن کے جواب دیتے ہیں تو پوچھتے ہیں کہ حدیث میں ہے کیا. اب حدیث میں ہے، ہم جواب دیتے ہیں تو کہتے ہیں کیا حضور کرے کیا، حضور کرے تو جواب بھی دیے تو بولتے صحابہ کرے کیا، صحابہ کے جواب دے دیے، ہم صحابہ نے بھی میلاد منایا، جواب دے دیے. اب کہتے ہیں کہ بخاری میں ہے کیا، یعنی سوال پہ سوال. تو بالکل بخاری میں بھی ہے، لیکن ان اندھوں کو کچھ بھی نظر نہیں آتا. اسی لیے علماء فرماتے ہیں بے عشق محمد جو پڑھاتے ہیں بخاری، بے عشق محمد جو پڑھاتے ہیں بخاری، آتا ہے بخاری، ان کو بخاری نہیں آتی. صرف بخاری رٹ لیے ہیں. بخاری ہی اگر پڑھیں گے نا تو ان کی بخاری شریف سے ہی عقائد اہل سنت ثابت ہو جائیں گے. بخاری شریف میں حدیث پاک ہے، حدیث پاک طویل ہے، میں مختصر اشارہ کر کے گزر جانا چاہتا ہوں. ابو لہب کی ایک لونڈی تھی سویبہ. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے، حدیث سب جانتے ہیں، اشارہ کر رہا ہوں، تیزی سے گزر رہا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو ابو لہب نے اپنی لونڈی سویبہ کو خدمت کے لیے بھیجا، جاؤ میری بھاوج آمینہ کی خدمت کرو. وہ جیسے ہی دوڑتے بھی آتی ہے لونڈی سویبہ، صوبیہ بھی آیا ہے اور کچھ علماء نے سویبہ بھی کہا ہے، تو بہرحال وہ لونڈی دوڑتے بھی آتی ہے اور آ کر کہتی ہے آقا آپ کو خوشخبری ہو، آپ کے گھر بھتیجا پیدا ہوا ہے. جیسے ہی لونڈی صوبیہ کے نام منہ سے یہ خوشخبری سنتا ہے، ابو لہب اپنے 2 انگلیوں سے اشارہ کرتا ہے، یا بعض روایتوں میں آتا ہے کہ ایک انگشت شہادت سے اشارہ کر کے اس لونڈی کو آزاد کر دیتا ہے. جب ابو لہب کا انتقال ہو جاتا ہے، اس کے گھر والوں میں سے کسی نے ابو لہب کو خواب میں دیکھا، پوچھا کہ حال کیا ہے. ابو لہب کہتا ہے کافی تکلیف میں ہوں، دنوں رات صبح سے شام تک عذاب میں گرفتار ہوں، لیکن جب بھی پیر کا دن آتا ہے میری ان دونوں انگلیوں سے یا میری اس ایک انگلی سے جس سے میں نے لونڈی کو آزاد کیا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ چشمہ جاری فرما دیتا ہے، میں اسے چوس لیتا ہوں، مجھے آرام محسوس ہوتا ہے، عذاب میں تخفیف محسوس ہوتی ہے. عذاب میں ہر پیر کے دن، ہر سوموار کے دن تخفیف ہوتی ہے، کیونکہ میں نے اپنی لونڈی کو اپنے بھتیجے کی پیدائش کی خوشی میں آزاد کیا تھا. تو میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، ایک کافر بدبخت ابو لہب ہے، لیکن اس نے بھتیجے کی پیدائش کی خوشی میں لونڈی سویبہ کو آزاد کیا تھا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر پیر کو اس کے عذاب میں تخفیف فرمائی. یہیں پر شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ایک کافر کو بھتیجے کی آزادی کی خوشی میں اللہ اس کے عذاب میں تخفیف فرماتا ہے، تو اس مسلمان کے اجر کا عالم کیا ہوگا جو اپنے نبی کی میلاد کی خوشی میں خوشی مناتا ہے، نبی کی میلاد کے طور پر خوشی مناتا ہے. یہ کون تھا؟ بخاری شریف کی حدیث ہے. لہذا بخاری میں بھی میلاد مصطفیٰ منانے پر اجر عظیم کا تذکرہ آیا ہے. ایک کافر کو اللہ اجر دے رہا ہے تو ہم مسلمانوں کو کتنا اجر عطا فرمائے گا. میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، ایک اور اعتراض یہ کرتے ہیں کہ ولادت کی تاریخ 12 نہیں ہے، وفات کی تاریخ 12 ہے. ولادت کی تاریخ 12 نہیں ہے، وفات کی تاریخ 12 ہے. تو مسلمانوں، یہ تم کو انتشار میں مبتلا کرنے کی سازش ہے. 12 ربیع الاول یوم ولادت ہے سرکار کا، اس پر جمہور علماء کا اتفاق ہے. اعلیٰ حضرت نے بھی اپنے فتاوی رضویہ میں ولادت کے مختلف تواریخ نقل فرمانے کے بعد آپ نے 2 نقل فرمائی، 10 نقل فرمائی، 8 نقل فرمائی، 17، 23 مختلف تواریخ آپ نے نقل فرمائی ولادت کے. لیکن اس کے بعد آپ نے کہا کہ 12 ربیع الاول ہی جمہور علماء کے نزدیک یوم ولادت ہے. یوم ولادت 12 ربیع الاول ہے، جمہور علماء کا اس پر اتفاق ہے.
وصال کی تاریخ میں اختلاف ہے، ولادت کی تاریخ میں اختلاف نہیں. 12 ربیع الاول حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی تاریخ ہے. صرف مسلمانوں کے ذہن کو انتشار میں مبتلا کرنے کے لیے کہتے ہیں نہیں 2 ربیع الاول ہے، 9 ربیع الاول ہے، 10 ربیع الاول ہے، 17 ربیع الاول ہے. یہ انتشار میں مبتلا کرنے کے لیے کہتے ہیں، لیکن جمہور علماء کا اتفاق ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم ولادت 12 ربیع الاول ہے. اچھا، ایک منکرین سے میں گزارش کرتا ہوں جو میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تواریخ میں مسلمانوں کو انتشار میں مبتلا کرتے ہیں، تو ٹھیک ہے بھائی، ہمارے نزدیک 12 تاریخ ہے، 12 ربیع الاول کو میلاد کا جشن مناتے ہیں، جلوس نکالتے ہیں، جتنی ہو سکے اتنی خوشی مناتے ہیں. لیکن تمہارے نزدیک اگر سرکار کی ولادت 2 ربیع الاول ہو، 10 ربیع الاول ہو، 8 ربیع الاول ہو، 17 ربیع الاول ہو، 23 ربیع الاول ہو، 9 ربیع الاول ہو، میں تم سے گزارش کرتا ہوں کہ تم اسی تاریخ کو تم جشن مناؤ میلاد کا جو تاریخ تمہارے نزدیک صحیح ہے. اسی تاریخ کو جلوس نکالو جو تاریخ تمہارے نزدیک صحیح ہے. لیکن میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، ان وہابیوں سے کہتا ہوں کہ چھوڑو مسلمانوں کو گمراہی میں مبتلا کرنا، چھوڑو مسلمانوں کو انتشار میں مبتلا کرنا. اصل تکلیف تم کو جلسے میلاد اور جلوس میلاد سے ہے. مختلف اعتراضات کر کے تم شیطان کی طرح انسانوں کے دلوں میں وسوسے پیدا کرتے ہو کہ 2 ربیع الاول ہے، 8 ربیع الاول ہے، 10 ربیع الاول ہے. مسلمان پریشان. ارے ہمارے نزدیک 12 ہے، ہم 12 کو مناتے ہیں. تمہارے نزدیک 9 ربیع الاول ہے، 9 کو مناؤ. 2 ربیع الاول ہے، 2 کو مناؤ. 8 ربیع 8 کو مناؤ. جو تاریخ ولادت کی تمہارے نزدیک صحیح ہے اسی تاریخ کو مناؤ. لیکن نہیں، اصل کینہ کپٹ بغض حسد میلاد مصطفیٰ سے ہے، جلوس میلاد سے ہے، جس کو مختلف اعتراضات کے ذریعے تم مسلمانوں کو گمراہ کرنا چاہتے ہو. میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، اور ایک اعتراض یہ کرتے ہیں کہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں جھنڈیاں لگانا، لائٹنگ لگانا کہاں سے ثابت ہے؟ حضرت بی بی آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود ارشاد فرماتے ہیں، اللہ کے رسول کی والدہ محترمہ، کہ جس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے، جبریل امین دنیا میں آئے اور ایک جھنڈا مشرق میں گاڑا، ایک جھنڈا مغرب میں گاڑا اور ایک جھنڈا کعبۃ اللہ کی چھت پر گاڑا. حدیث مبارکہ میں بھی اس کا تذکرہ آیا ہے. سید الملائکہ، فرشتوں کے سردار نے انبیاء کے سردار کی ولادت کے موقع پر اللہ کے حکم سے، کیونکہ جبریل بغیر اللہ کے حکم کے کوئی کام نہیں کرتے، تو اللہ نے حکم عطا فرمایا، جاؤ جبریل، میرے محبوب کی ولادت کا موقع ہے، جاؤ جھنڈیاں نصب کرو. تو جبریل امین اللہ کا حکم پا کر آتے ہیں، ایک جھنڈا دنیا کے مشرق میں، ایک مغرب میں، ایک کعبۃ اللہ کی چھت پر گاڑ کر ثابت کر دیتے ہیں کہ لوگوں، یہ آج جو ہستی تشریف لائی ہے، اس کی حکومت مشرق سے مغرب تک، شمال سے جنوب تک ہونے والی پوری کائنات پر اس کی حکومت ہے. پوری کائنات کے لیے رحمت اللہ عالمین بن کر آئے ہیں، پورے عالموں کے لیے رحمت اللہ عالمین بن کر آئے ہیں. تو جھنڈے گاڑنا میلاد مصطفیٰ پر کسی اور کی نہیں، جبریل کی سنت ہے. میلاد مصطفیٰ کے جھنڈے کو شرک کہنے والوں شرم نہیں آتی؟ آج جس مسلمان کا تعلق جس سیاسی پارٹی سے ہے، وہ اپنی پارٹی کا جھنڈا گھر پہ لگاتا ہے. کوئی کانگریس کا جھنڈا لگاتا ہے، کوئی بی جے پی کا جھنڈا لگاتا ہے، کوئی ایم آئی ایم کا جھنڈا لگاتا ہے، کوئی ٹی آر ایس کا لگاتا ہے، کوئی تیلگو دیشم کا لگاتا ہے، کوئی سماجوادی کا پارٹی کا لگاتا ہے. کہنے کا مطلب، اگر کسی مسلمان کا تعلق کسی سیاسی پارٹی سے ہے تو اس سیاسی پارٹی سے اپنی وابستگی کا اظہار کرنے کے لیے اپنے اپنے گھروں پر اس سیاسی پارٹی کے جھنڈے نصب کرتے ہیں. تو اپنے گھروں پر سیاسی جھنڈے نصب کرتے ہوئے تمہیں کچھ قرآن حدیث یاد نہیں آتی؟ اور میلاد مصطفیٰ پہ جب ہم اپنے نبی کا جھنڈا اپنے گھر پہ نصب کرتے ہیں تو شرک بدعت کا نام دیتے ہو. افسوس ہے تم کو، تمہاری سیاسی پارٹیاں مبارک، ہم کو اپنے نبی کی پارٹی مبارک. ہم اپنے گھر پر نبی کا جھنڈا نصب کر کے یہ ثابت کرتے ہیں کہ ہمارا تعلق نبی کی پارٹی سے، رسول کی پارٹی سے ہے. تم کو تمہارے پارٹیاں مبارک، ہم کو اپنے نبی کی پارٹی مبارک. میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پیارے دیوانوں، اور ایک بات، لائٹنگ کیوں لگاتے ہیں؟ بی بی آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ کے رسول کی والدہ محترمہ خود بیان فرماتی ہیں، جب سرکار دنیا میں تشریف لائے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے جسم سے ایک ایسا نور پیدا فرمایا، اس نور کی روشنی میں میں نے شام کے محلات دیکھ لیے، مشرق سے مغرب کو دیکھ لیا، اور ستاروں کو میرے اتنے قریب کر دیا زمین سے، ایسے لگتا ہے جیسے میں ہاتھ بڑھاؤں تو ستاروں کو میں پکڑ لوں. تو پتہ کیا چلا؟ میلاد مصطفیٰ کے موقع پر روشنیوں کا انتظام کرنا
अल्लाह की सुन्नत है। अल्लाह ने तो आसमानी सितारे खरीद किए थे, आज हम अपनी कुदरत के मुताबिक हम कुमकुमे लगाकर, लाइटिंग लगाकर, हैलोजन लगाकर खुशियों का इजहार करते हैं, तो कोई नया काम नहीं, अल्लाह की सुन्नत पर अमल करते हैं। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, मीलाद मुस्तफ़ा पे रब तबारक व तआला खुशी का मनाकर लाइटिंग का इंतजाम करे, रोशनियों का इंतजाम करे, आज उसी की सुन्नत को हम जिंदा करते हैं तो लोग मुशरिक कहते हैं। अगर ये हम शिरक कर रहे हैं, ये फतवा हम पर नहीं अल्लाह पर चला जाएगा, क्योंकि मीलाद मुस्तफ़ा पर रोशनी का इंतजाम करना अल्लाह की सुन्नत है। हम में अल्लाह की जो कुदरत थी उसने उसका मुजाहिरा किया, और आज हम में जो कुदरत हम उसका मुजाहिरा करते हैं। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, अब एक आखिरी दो एतराज करके अपनी बात खत्म करता हूं। जो एतराज करते हैं, ये कहते हैं ये जश्न मनाने में, मीलादुन नबी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जश्न मनाने में, झंडियां लगाने में, रोशनियां करने में, ये फजूल खर्ची है, ये लाखों रुपया जो खर्चा करते फजूल खर्ची है। इनमें कोई गरीब बच्ची की शादी कर हो जाती थी, बहुत बड़ा ये हरबा है। मुसलमानों, नबी की मोहब्बत नबी के जश्न से हटाने के लिए बहुत बड़ा हरबा है। गरीब बच्ची की शादी हो जाती थी, तो ए बेईमानों, वहाबियों, मैं तुमसे कहता हूं मीलाद मुस्तफ़ा का खर्चा तुम्हारी नजरों में खटकता है और कहते हो कि इसमें गरीब बच्ची की शादी कर देना था। तो आओ, जब तुम्हारे घर बच्चे की पैदाइश होती है, बच्चे की पैदाइश की खुशी में जब कार्ड छपवाते हो, लड्डू बांटते हो, उस वक्त गरीब बच्ची की मदद याद नहीं आती? सालगिरह जब बच्चों की मनाते हो, हजारों रुपया उड़ा देते हो, उस वक्त गरीब बच्ची की मदद याद नहीं आती? अपनी जब शादियां करते हो, हजारों लाखों रुपए का 50-50 हजार, 1-1 लाख, 2-2 लाख, 3-3 लाख, 5-5 लाख का एक रात का शादी खाने का किराया होता है। जब वो शादी खाना लेकर 8-8, 10-10 किस्म के पकवान पकाकर, 25-50 किस्म के पकवान बनाकर लाखों हजारों रुपया बर्बाद करते हो, उस वक्त गरीब बच्ची की शादी तुमको याद नहीं आती? 8-8, 10-10 किस्म के पकवान हैं, 1 लाख, 2 लाख, 5 लाख, 6 लाख शादी खाने का किराया एक रात का है। शादी खाने के किराए में 2-4 बच्चों की शादी हो जाती है, लेकिन अफसोस तुमको उस वक्त गरीब बच्ची की शादी नहीं याद आती। स्मार्टफोन खरीदते हो, आईफोन खरीदते हो, 50 हजार का फोन हाथ में है, 1 लाख का फोन, 2 लाख का फोन हाथ में है, गाड़ियां 1-1 लाख की गाड़ी है, 2 व्हीलर है तो 1 लाख, 1.5 लाख, 2 लाख की, 4 व्हीलर है 5 लाख, 10 लाख, 15 लाख की गाड़ी है। वो खरीदते वक्त में गरीब बच्ची की शादी याद नहीं आती? घर में टीवी लाते हो 30 हजार, 40 हजार का, उस वक्त गरीब बच्ची की शादी याद नहीं आती? ये अपनी जात पर, अपनी जाती खुशियां मनाने पर, फंक्शन करने पर हजारों, लाखों, करोड़ों रुपए बर्बाद करते हो, उस वक्त गरीब बच्ची की शादी याद नहीं आती? एक गरीब मुसलमान, चंद गरीब मुसलमान 100 रुपए, 50 रुपए, 100 रुपए, 50 रुपए, 200 रुपए, 500 रुपए चंदा करके अपने महबूब की विलादत की खुशी मनाता है, तो उस वक्त में गरीब बच्ची की शादी याद आती है? शर्म करो, चुल्लू भर पानी में डूब मरो। इतना बुग़्ज़ है मीलाद मुस्तफ़ा से। इसीलिए मेरे आला हज़रत कहते हैं, और तो मेरे आका की इनायत न सही, और तो मेरे आका की इनायत न सही, जालिमों, नजदियों, कलमा पढ़ाने का भी एहसान गया, कलमा पढ़ाने का भी एहसान गया। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, तो मिलाद मुस्तफ़ा की खुशी में हम हजारों, लाखों लोगों को जो गरीब हैं, भूखे पेट सोते हैं, बाद वक्त 2 वक्त का खाना भी जिन्हें नसीब नहीं था, उन्हें हम खाना भी खिलाते हैं, गरीब बच्चों की मदद भी करते हैं, गरीब जो बीमार है उनकी मदद भी करते हैं, हम मदद करते हैं। और उसी के साथ साथ मीलाद मुस्तफ़ा में अल्लाह ने जो नबी के सदक़े में अता फरमाया है, उसी की दी हुई दौलत को उसके महबूब की मीलाद की खुशी में हम खर्च करते हैं। अल्लाह एक काफिर को जब अजाब देता है मीलाद मुस्तफ़ा की खुशी मनाने पर, तो हम ईमान वाले नबी का कलमा पढ़ के नबी की मीलाद में अगर खर्चा करेंगे, तो क्या अल्लाह तबारक व तआला इससे खुश नहीं होगा? जरूर खुश होगा। लेकिन मुनकरीन का, मुखालिफीन के ये एतराज़ात क्या है? मुसलमानों को बहकाने के लिए है। लिहाजा सुन्नी मुसलमानों, इन वहाबियों के चक्कर में मत आओ। दुनिया 2 रोज़ा है, चंद रोज़ा है, मरना है, एक दिन अल्लाह और रसूल को मुंह बताना है। हमारी खबर में हमारे मुस्तफ़ा आएंगे, इनकी खबर में इनका जमात का कोई मौलवी बचाने नहीं आएगा। हम इश्क़ रसूल में, अक़ीदत मोहब्बत रसूल में डूब कर जिंदगी गुजारेंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। अल्लाह तबारक व तआला के फज़ल व करम से, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफ़ैल में हम यहाँ भी कामयाब होंगे, वहाँ भी कामयाब होंगे। मैं अपने तमाम सामीन तो गुजारिश करता हूँ कि मेरे इस वीडियो से अगर आपको कुछ इस्लामी मालूमात हो रही हैं,
کچھ فائدہ پہنچ رہا ہے اور آپ سمجھتے ہیں، آپ یہ جانتے ہیں کہ اگر اس ویڈیو کو ہم شیئر کریں گے تو یہ فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے، مسلمانوں کے ایمان عقیدہ بچ سکتا ہے اور یہ دور حاضر کی ضرورت ہے، تو آپ ضرور اس ویڈیو کو شیئر کریں، کیونکہ نیکی کی بات کو آگے پہنچانا بھی صدقہ جاریہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عشق رسول میں جینے اور مرنے کی توفیق عطا فرمائے، رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرمائے اور مرتے دم تک میلاد مصطفیٰ منانے کی توفیق عطا فرمائے اور دور حاضر کے ہر فتنے سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، خاتمہ فرمائے تو ایمان پر خاتمہ عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔